फैसलाबाद रेलवे स्टेशन पर मिलेंगी बेहतरीन सहूलियात और स्टेशन की होगी तज़य्युन व आराइश। वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद की फैसलाबाद रेलवे स्टेशन आमद। रेलवे स्टेशन की तामीर और तरक्की के लिए 2 करोड़ रुपए का ऐलान। मियां फारूक हबीब ने MLW मंसूबे को रेलवे के अंदर बड़ी तब्दीली करार दिया। बोले MLW मंसूबे का टेंडर जल्द जारी होगा। मैं चैलेंज करता हूं आज फैसलाबाद में कि मौलाना फजलुर रहमान से लेके सब तन्हाई में मिलते हैं, एक चोरी दूसरी सीना जोरी। फैसलाबाद में चैलेंज करता हूं, हफ्ते तक टीवी पे आकर मुझे बताया जाए कौन सा लीडर ये कहता है कि वो तन्हाई में नहीं मिलता। दें असेंबलियों से इस्तीफा, हम नए इलेक्शन कराएंगे। ए बाले रुखे यार तुझे खूब बनाता, जा छोड़ दिया हाफिज़ कुरान समझ। तमाम लीडर 16 सितंबर की रात जनरल बाजवा से मिले थे। हर हफ्ते एक सियासतदान को एक्सपोज करूंगा। ओपोजिशन कौम को बहकाना चाहती है। मुल्क के अंदर फौज और हुकूमत में मुकम्मल हम आहंगी है। शेख रशीद की फैसलाबाद रेलवे स्टेशन पर प्रेस कॉन्फ्रेंस। नून लीग ने नैब के खिलाफ अपना नुक्ता नजर वाज़ेह कर दिया। शहबाज शरीफ के खिलाफ नैब कार्रवाई आइन और कानून के बरअक्स है। रेफरेंस दायर करने के बाद गिरफ्तारी की ख्वाहिश रखना सियासी इंतकाम के सिवा कुछ नहीं है। 110 फर्जी गवाहान भी पेश हो गए। शहबाज शरीफ खुद भी पेश हुए, फिर भी गिरफ्तारी की ख्वाहिश महज इंतकाम कार्रवाई हुकूमती नीयत पर सवालिया निशान है। ख्वाजा साद रफीक और सिंध हाई कोर्ट के फैसले बतौर मिसाल मौजूद हैं। नेपरा ने बिजली की कीमत में ₹1.62 इजाफे की मंजूरी दे दी। नेपरा के मुताबिक बिजली की कीमतों में इजाफा साल 2019-20 में तिमाही एडजस्टमेंट की मद में किया गया। कीमतों में इजाफे से सार्फिन पर 162 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा, जबकि इतलाफ विफाकी हुकूमत के नोटिफिकेशन के बाद होगा। किसानों की शिकायत पर महकमा एंटी करप्शन टोबा शुगर मिल्स के खिलाफ इन एक्शन। 4 शुगर मिल्स के खिलाफ काश्तकारों की दरख्वास्तों पर इंक्वायरी शुरू कर दी। गोजरा समुंदरी शुगर मिल, चना शुगर मिल सांदियावाला, 2 स्टार कमालिया शुगर मिल और कश्मीर शुगर मिल शामिल। कम अदायगी और वजन में कटौती की शिकायत पर नोटिस जारी। कमालिया शुगर मिल्स के खिलाफ किसानों के नाम पर कर्जे लेने की इंक्वायरी का भी आगाज। फैसलाबाद में जाली सेल्स टैक्स इनवाइसेस के खिलाफ FBI की बड़ी कार्रवाई। 1 अरब 30 करोड़ रुपए की जाली और फ्लाइंग इनवाइसेस के स्कैंडल में मुलव्विस गैंग के सरगना को गिरफ्तार कर लिया गया। हुकाम के मुताबिक मुलजिमान लंबे अरसे से जाली इनवाइसेस का कारोबार करके कौमी खजाने को नुकसान पहुंचा रहे थे। यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन ने अशिया खुरनोश की कीमतें बढ़ा दी, मगर दस्तयाबी यकीनी नहीं बनाई जा सकी। चीनी 2 माह से गायब तो दालें, घी और कुकिंग ऑयल भी नहीं। यूटिलिटी स्टोर्स सिर्फ नाम के रियायती स्टोर्स हैं। कीमतें ओपन मार्केट से ज्यादा हैं। मुतवस्सित तबका परेशान। उनके रेट अगर हमें बाहर की ओपन मार्केट से भी ज्यादा महंगे मिले तो हम यूटिलिटी स्टोर्स पर क्यों आएंगे। पाकिस्तान एयरलाइन ने अपने ही आवाम को लूटने के लिए नया तरीका इख्तियार कर लिया। सऊदी अरब सफर करने वाले मुसाफिरों की तादाद बढ़ते ही PIA ने नया किरायानामा जारी कर दिया। 4 दिन पहले PIA की जानिब से एक तरफा किराया 84,000 रुपए वसूल किया जाता था, जो कि बढ़ाकर 1,21,000 रुपए कर दिया गया। अयूब रिसर्च सेंटर फैसलाबाद का तहकीकात कराएगा। सब्जियों के बीजों का दरामदी बिल 15 अरब रुपए तक जा पहुंचा। मल्टी नेशनल कंपनीज के गठजोड़ की वजह से मुकामी सतह पर बीज तैयार नहीं किया जाता। अयूब रिसर्च हुकाम ने मुकामी तौर पर बीज तैयार होना मुश्किल करार दे दिया। रवां बरस गंदम के मुमकिना बहरान के पेश नजर हुकूमत का अहम कदम। किसानों को बीज पर 1200 रुपए फी बैग सब्सिडी देने का फैसला कर लिया। 17,000 बैग सस्ते दामों कुरानदाजी के जरिए फ्राहम किए जाएंगे। में भट्टा जात पर कमसिन बच्चों से मुशक्कत जारी। असिस्टेंट कमिश्नर कासिम गुल का फैसलाबाद रोड पर छापा। 5 भट्टा जात मालिकान के खिलाफ मुकदमात दर्ज। चाइल्ड लेबर एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज किए गए। AC कासिम गुल कहते हैं बच्चों से मुशक्कत बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
جی سی یونیورسٹی سینڈیکیٹ نے 3 سال یا اس سے زائد مدت سے کانٹریکٹ پر کام کرنے والے ملازمین کو مستقل کرنے کی منظوری دے دی۔ کورونا وائرس کے پیش نظر ہائی ٹیک لیب میں کرپشن کیس کی انکوائری مکمل نہ ہونے پر انکوائری کمیٹی کو مزید وقت دے دیا گیا۔ اکیڈمک کونسل اور سلیکشن بورڈ کے فیصلوں کو بھی منظور کر لیا گیا۔ چنیوٹ میں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت ٹینڈر مکمل، NA 99، PP 93 اور 96 میں کام ہوگا۔ 60 نالی سولنگ اور 7 پختہ روڈ کی اسکیم منظور ہوئی۔ پروگرام پر تقریباً 10 کروڑ روپے سے زائد لاگت آئے گی۔ وفاقی پارلیمانی سیکریٹری صاحبزادہ محمد امیر سلطان کی شورکوٹ میں ڈیرے پر پریس کانفرنس۔ 16 ارب روپے سے جھنگ شورکوٹ روڈ کی تعمیر کے بڑے منصوبے کا اعلان۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کے تعاون سے سڑک کی تعمیر و مرمت کرائی جائے گی۔ PMDFC کا پنجاب سٹیز پروگرام کے تحت کماریہ میں اجلاس۔ ورلڈ بینک کے تعاون سے ترقیاتی کام ہوں گے، معیار پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ صوبائی وزیر آشفا ریاض اور AC عرفان ہنجرہ عوام کو سہولیات پہنچانے کے لیے پرعزم۔ MPA سعید احمد سعیدی کا ٹوبہ کے مصطفیٰ آباد میں جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ، اہل علاقہ سے معیار پر تفصیلات طلب کی۔ حلقہ عوام کو دیگر علاقوں میں بھی ترقیاتی کام کرانے کی یقین دہانی کرائی۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ عمر جاوید کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ پلاننگ اینڈ ڈیسیژن اور ہائی لیول ڈیزائن کمیٹی کا مشترکہ اجلاس۔ غیر منظور شدہ نقشہ جات پر تعمیر کو روکنے، مالکان کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لانے کا حکم۔ DC کی غیر منظور شدہ پیٹرول پمپس اور دیگر بلڈنگز کے نقشہ جات کی منظوری کے بغیر تعمیرات روکنے کی ہدایت۔ فیصل آباد کشمیر پل انڈر پاس کی تعمیر کا کام جاری، پیش رفت کا جائزہ لینے کے لیے چیئرمین اور DG کا اچانک دورہ۔ نومبر تک دونوں اطراف کو فنکشنل کرنے کی نوید سنا دی گئی۔ چیئرمین FTA لطیف نظر کہتے ہیں نومبر کے پہلے ہفتے تک ایسٹ سائٹ کھولی جائے گی۔ سرکاری ہسپتالوں میں لیبارٹریز قائم مگر پیتھولوجسٹ تعینات نہ کیے جا سکے۔ وبائی اور غیر وبائی امراض کی رپورٹ عام ڈاکٹر تیار کرنے لگے۔ DHQ ہسپتال، جنرل ہسپتال غلام محمد آباد، چلڈرن ہسپتال میں سیٹیں خالی۔ تحصیل ہسپتال سمندری، تانبلہ والا اور چڑھا والا بھی پیتھولوجسٹ سے محروم نکلے۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن ہیلتھ کیئر کمیشن کی کارروائیوں کے خلاف ڈاکٹرز کا تعین نہ کرنے اور کمیشن کا مکمل بائیکاٹ کرنے کا اعلان۔ PMC ایکٹ 2019 کو پرائیویٹ ہسپتال مافیاز کو پروموٹ کرنے کا ذریعہ قرار دے دیا۔ تحفظ ناموس رسالت، آل و اصحاب اور اہل سنت تحریک علماء اور مشائخ کی فیصل آباد میں کانفرنس۔ صاحبزادہ حسین رضا، حسن رضا، پیر فیض رسول رضوی شریک ہوئے۔ مفتی قمر سیالوی سمیت مسلک اہل سنت کے علماء اکرام و مشائخ کی شرکت۔ اہل بیت علیہ السلام اطہار اور صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی اجمعین دونوں کی تعظیم لازم قرار دی گئی۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں سرمایہ کاری کے نئے اور جدید طریقوں سے آگاہی۔ MCB عارف حبیب، مالیاتی ادارے کے وفد کی صدر اور عہدیداروں سے ملاقات۔ کاروباری حضرات کو مارکیٹ میں سرمایہ کاری کے نئے آئیڈیا سے آگاہ کیا گیا۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کے آفس بیررز کے اعزاز میں الوداعی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ سابق اور موجودہ ایگزیکٹو ممبران کی جانب سے بہترین کارکردگی پر صدر اور نائب صدر کو مبارکباد پیش کی گئی۔ نون لیگ پنجاب کی تنظیم سازی کے لیے 3 کمیٹیاں قائم۔ تحصیل سطح پر تنظیمی ڈھانچہ ختم کر کے صوبائی حلقے میں عہدیداران کا تقرر ہوگا۔ صوبائی صدر مسلم لیگ نون رانا ثناء اللہ خان کی ہدایت پر نوٹیفیکیشن جاری۔ مسلم لیگ نون کے صدر میاں شہباز شریف کی 69ویں سالگرہ۔ خواتین ونگ جھنگ کی جانب سے شہباز شریف کی سالگرہ کے حوالے سے کیک کاٹا گیا۔ تقریب میں موجود خواتین کارکنوں نے میاں شہباز شریف کو خراج تحسین پیش کیا۔ مرکزی صدر اسٹیٹ یوتھ پارلیمنٹ شہیر حیدر سیالوی کی فیصل آباد آمد۔ اسٹیٹ یوتھ پارلیمنٹ کے عہدیداران اور طلبہ کی جانب سے شاندار استقبال کیا گیا۔
شہیر حیدر سیالوی تحفظ ختم نبوت کے حوالے سے خصوصی بیان کریں گے۔ اور محکمہ ہائر ایجوکیشن کا ڈیجیٹلائزیشن کی جانب سے بڑا قدم، کالجز میں داخلوں کا نظام آن لائن کر دیا۔ جنگ سمیت تمام اضلاع میں انٹرمیڈیٹ میں داخلہ کے خواہش مند آن لائن اپلائی کر سکیں گے۔